انسانی زندگی جو دو رخوں سے مرکب ہوتی ہے، ایک رخ ظاہری مادی جسم کہلاتا ہے جبکہ دوسرا رخ جو کہ چھپا ہوتا ہے روح کہلاتا ہے۔ انسان کی مادی زندگی میں سب سے بڑی کمزوری ہے کہ انسان ہر وقت اپنے مادی جسم کی فکر میں گھلتا رہتا ہے، اس حقیقت کا مرتے دم تک احساس ہی نہیں ہوتا۔ اس کی زندگی کی پیدائش سے لے کر موت تک کہ ایک ایک لمحے کی حرکت اس کی اپنی روح کے تابع ہوتی ہے۔ روح انسان کے ایک ایک لمحے کی حرکت کو زندگی دیتی ہے۔ غور و فکر کرتے ہوئے ہم اس حقیقت کو جان سکتے ہیں کہ جب تک ہمارے جسم میں روح موجود ہے، بھوک، پیاس، نیند، بیداری وغیرہ جیسے تقاضے اور خواہشات ہمارے مادی جسم میں جگ جگ کر رہتے ہیں، لیکن جب جسم سے روح نکل جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ مردہ جسم میں تمام اعضاء، آنکھیں، کان، ناک، منہ، زبان، ہاتھ اور پاؤں سالم حالت میں موجود ہیں، مگر ان میں کسی قسم کی حرکت نہیں ہے۔ آپ اس جسم کو کاٹیے، جلائیے، گھسیٹیے، اس جسم میں قطعی کوئی حرکت نہیں ہوتی۔ اب سوچئے کہ یہ جسم حرکت کیوں نہیں کرتا۔ ایسے وقت میں ہم صرف یہ کہہ کر چپ ہو جاتے ہیں کہ اس جسم میں روح نکل چکی ہے۔ جب ہم یہ جانتے ہیں کہ مردہ انسان میں روح نہیں ہوتی، اس بات کا احساس ہم وقت کیوں نہیں رکھتے کہ زندہ انسان کا مطلب ہے روح کی موجودگی۔ زندگی میں روح ہی ہمیں کھلاتی ہے، پلاتی ہے، ہنساتی ہے، رلاتی ہے۔ روح ہمیں جذبات، احساسات اور خیالات عطا کرتی ہے۔ روح ہی ہمیں رشتوں کی موجودگی اور غیر موجودگی کا احساس کراتی ہے۔ روحانیت کی جتنی بھی تعلیمات ہیں ان کا ماخذ روح ہے اور روح کے عروج سے متعلق ہوتا ہے۔ روحانیت کے یوں تو بہت سے معنی نکالے گئے ہیں۔ تزکیہ نفس کا نام بھی روح رکھا گیا ہے، اپنی انا کی نفی کا نام بھی روحانیت کہلاتا ہے، مگر اس کا حاصل کیا ہے؟ ہمیں اپنے بزرگوں سے ایک ہی بات سمجھ میں آئی ہے کہ روحانیت یا تصوف کا حاصل ہے اللہ تعالیٰ کو پا لینا، اللہ کی صفات کا عارف ہونا، اللہ رب العالمین کی قربت اور محبت حاصل ہونا۔ یہ ہے معراج زندگی، اور یہی معراج انسانیت ہے۔ یہی معراج کو ہمارے پیارے نبی کریم، آقا نامدار، خاتم النبیین، رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر پا کر ثابت کیا۔ اس حقیقت کا تذکرہ قرآن حکیم میں سورہ نجم میں موجود ہے۔ جب وہ قریب آیا، اتنا قریب حتیٰ کہ دو کمانوں کے برابر فاصلہ رہ گیا، پھر ہم نے اپنے بندے سے باتیں کی جو کرنی تھی، جو کچھ دیکھا دل نے دیکھا، جھوٹ نہیں دیکھا۔ ان آیت کریمہ میں دل کا لفظ استعمال ہوا ہے، اسے قرآن نے فواد کا نام دیا ہے۔ فواد کو تصوف میں روح بھی کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک کی یہ آیت دراصل روح کے عروج کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ روح کیا ہے؟ قرآن میں فرمایا گیا ہے روح امر رب ہے۔ امر کی تعریف یہ ہے کہ کسی شے کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ روح ایسی حقیقت ثابتا ہے کہ ہم اسے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ نوع انسان میں اتنا حوصلہ، ہمت اور ظرف نہیں ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی کسی ایک صفت کو بھی پا سکے۔ اللہ ہی کا فضل و کرم ہو تو اس کی صفات کا عارف ہو جاتا ہے۔ تصوف اور روحانیت کی تعلیمات امر الہی کا ادراک کرنے کا حوصلہ پیدا کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا نظام اسباب و علل کے ساتھ مربوط کر دیا ہے، تاہم اپنی قدرت کے اظہار کے لیے بعض اوقات اللہ تعالیٰ کوئی ایسا معاملہ ظاہر فرما دیتے ہیں جو اس کائنات کے نظام کار اور اس کے اسباب و علل سے ماروا ہوتا ہے، اسے معجزہ کہتے ہیں، اور یہ نبیوں اور رسولوں کے ہاتھوں ظاہر ہوتا ہے۔ مثلا حضرت صالح علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہاڑ سے زندہ اونٹنی نکال دی، حالانکہ اونٹ پہاڑوں سے پیدا نہیں ہوتے، اور نہ ہی حضرت صالح علیہ السلام کے علاوہ کسی اور کے لیے کبھی پہاڑ سے کوئی اونٹ نکلا ہے۔ اور اگر معجزات سے ملتی جلتی کوئی اور چیز کسی نیک شخص کے ہاتھوں ظاہر ہو تو اسے کرامت کہا جاتا ہے۔ گویا کرامت بھی اسباب و علل سے ماروا ہوتی ہیں، اور یہ بھی اللہ کے حکم سے ظاہر ہوتی ہیں۔ جیسا کہ ڈاکٹر صمد کے ہاتھوں میں اللہ کی طرف سے شفا ہے جو وہ کھلے دل سے لوگوں میں بانٹتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہوں اپنا فضل کرتا ہوں۔ اللہ کے حکم کے بغیر کسی کی مجال نہیں کہ کوئی شخص کرامات دکھا سکے۔ مادہ پرست لوگ معجزات اور کرامات کو تسلیم نہیں کرتے۔ اس کے بقول کائنات کی ہر چیز اسباب و علل کے ساتھ مربوط ہے۔ جو اسباب و علل کا یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا تو کائنات خود ہی تباہ ہو جائے گی۔ گویا ان کے بقول کائنات کا سارا نظام اسباب و علل کی بنیاد پر خود بخود چل رہا ہے، اسے چلانے والی کوئی مقتدر ہستی موجود نہیں ہے۔ ظاہر ہے یہ سب غلط تصورات ہیں، اور حقیقت حال یہ ہے کہ کائنات اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، اس کا نظام بھی وہی چلا رہا ہے، اسے اسباب و علل کے ساتھ بھی اسے مربوط کر رکھا ہے۔ انبیاء نے معجزات پیش کیے،
وہ دراصل یہ دکھانے کے لیے کیے تھے کہ ہر انسان میں ایسی مخفی طاقتیں موجود ہیں جن کی مدد سے بلا تفریق مذہب انسان بڑے بڑے کام کر سکتا ہے۔ ہر انسان کے اندر قدرتی طور پر توانائی کا ایک بڑا ذخیرہ انرجی لیولز موجود ہوتا ہے۔ اعصاب کے ذریعے اس کی لہریں پورے جسم میں گردش کرتی رہتی ہیں۔ یہ انرجی لیول انسان کی ذہنی اور جسمانی نشوونما اور امراض کے خلاف قوت و مدافعت پیدا کرتا ہے۔ ملک میں اس وقت لوگوں کی بڑی اکثریت کسی جسمانی یا ذہنی بیماری میں مبتلا ہے۔ جسمانی امراض کی تشخیص اور علاج کے لیے بے شمار میڈیکل سینٹرز، جدید لیبارٹریز اور سینئر ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، لیکن نفسیاتی پرابلمز کے علاج کے لیے طبی مراکز اور ماہر نفسیات کی تعداد بہت کم ہے، جبکہ نفسیاتی مریضوں کی تعداد یہاں بہت زیادہ ہے اور اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کی بڑی وجوہات مناسب تعلیم و تربیت کی کمی، وسائل کی کمی، گھریلو مسائل، ماحولیاتی دباؤ اور منفی سوچ ہے۔ جسمانی امراض اور نفسیاتی پیچیدگیوں کو سمجھنا، ان کی وجوہات تلاش کرنا، ذہن کے فنکشن کو دوبارہ ریسیٹ کرنا دشوار کام ہے۔ نفسیاتی پرابلمز کو ختم کرنے کے لیے ہیلنگ ایڈوانس تھراپی طریقے سے کم وقت میں امیزنگ ریزلٹس ملتے ہیں۔ میڈیسن اور آلات کے بغیر اس طریقے کا مقصد نفسیاتی بگاڑ ختم کرنا، نروس سسٹم اور انرجی لیول کو بیلنس کر کے قدرتی شفا یابی کو بڑھانا ہے۔ ہیلنگ کے ذریعے ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ بھی ممکن ہے، طلبہ کے لیے خاص طور پر اچھا ہے۔ طلبہ اپنی کریٹو پاور میں اضافہ کر سکتے ہیں تاکہ طلبہ خود میں موجود صلاحیتوں کو زیادہ بہتر استعمال کر سکیں۔ زیادہ تر جسمانی امراض بھی اعصابی اور نفسیاتی بگاڑ کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، مثلاً شدید غصہ، طویل عرصے رہنے والا اعصابی تناؤ ہارمونل نظام کو متاثر کر دیتا ہے، جبکہ پیچیدہ امراض کا باعث بنتا ہے، کیونکہ جسم کے تمام سسٹم کو ذہن ہی کنٹرول کرتا ہے۔ اس لیے نفسیاتی مرض میں مبتلا فرد کو عموماً کوئی جسمانی بیماری بھی ہوتی ہے۔ ذیابیطس، بلڈ پریشر، السر، ہاضمے کی خرابی، اس کنڈیشن میں صرف جسمانی مرض کا علاج کرایا جائے تو فائدہ نہیں ہوتا یا بہت کم ہوتا ہے، لیکن فرد کی مناسب سائیکو تھراپی کرنے سے ایک طرف سے اس کا نفسیاتی پرابلم کم ہونے لگتا ہے، دوسری طرف نفسیاتی بگاڑ کی وجہ سے پیدا ہونے والے جسمانی مرض میں بھی کمی ہونے لگتی ہے۔ جسمانی امراض کے اہم اسباب آلودگی، ڈرگز اور غیر متوازن خوراک ہے، کیونکہ صحت اور بیماری کا ڈائریکٹ تعلق روزمرہ خوراک سے ہے۔ سمدا ہیلنگ کے ساتھ ڈائٹ تھراپی کو بھی شامل رکھا جاتا ہے۔ نفسیاتی امراض کی بڑی وجہ گھریلو مسائل ہیں۔ فرد سے ڈسکس کر کے اپنے مناسب گائیڈ لائن دی جاتی ہے تاکہ وہ گھریلو مسائل میں الجھ کر نفسیاتی مریض بننے کے بجائے ان معاملات کو مینج کرنا سیکھے۔ اس کے علاوہ شدید غصہ اور منفی سوچ کی عادت رکھنے والے افراد اپنے جاننے والوں سے تعلقات خراب کر لیتے ہیں اور نقصان دہ فیصلے کرتے ہیں۔ ان سب کا نتیجہ بھی کسی نفسیاتی پرابلم کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ سمدا ہیلنگ کے ذریعے فرد کے ذہن کو مثبت اور تعمیری رجحان کی طرف لایا جاتا ہے۔ خود اعتمادی، قوت فیصلہ کی کمی کی وجہ سے بھی کوئی فرد بآسانی کسی نفسیاتی پرابلم کا شکار ہو جاتا ہے۔ فرد میں یہ رجحان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ دوسروں پر کم اور خود پر زیادہ انحصار کرنا سیکھے، تبھی وہ ذاتی معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کر سکتا ہے۔ اسے یہ معلوم کرنا آسان ہو جاتا ہے کہ فرد کو کسی قسم کی نفسیاتی پرابلم ہے اور کس وجہ سے ہے۔ اگر اس کو کوئی جسمانی پرابلم ہے تو وہ نفسیاتی دباؤ کی وجہ سے ہے یا کوئی اور وجہ ہے۔